يا ولد فكنا يا ابن الله يرحم والديك. ايش ایک ایسا تجربہ جس کو کرنے پر ساتھ سب کا یہ ریاکشن تھا تجربہ تو آپ دیکھ لیں گے البتہ اس ویڈیو میں آگے میکڈونلڈز ریلیٹڈ دو ہیکس بتایا جائیں گے اور آپ کے پاس اتنا بڑا جب برگر ہو ساتھ میں تو جگہ کم ہوتی ہے تو اس جگہ کو یوٹیلائز کرنے کے لیے بڑا زبردست ہیک ہے آپ نے لینا ہے یہ سٹرا برل اس خاص تجربے کے اندر ہماری کرائی کا بڑا ہاتھ ہے السلام عليكم. الله حيك. كيف حالك ابو منى؟ كيف حالك؟ كيف صحتك؟ اليوم شيء خاص. يا اخي انت ذبحت لنا شيء خاص شيء خاص. يا ولد انا جيعان دقن علي اقول ابغى مندي. لا جيعان. اسمع. ماكدونالدز مقلقل. يا ولد فكنا يا ابن الله يرحم والديك، ايش ماكدونالدز؟ مندي خله بعدين. لا لا ماكدونالدز مقلقل. ماكدونالدز. كراي ماكدونالدز ما شاء الله مطر يجي ما في مطر انت غسل سيارتك مطر شطر كوش نيه قاعدي صاف كروا رأي المكدو وين؟ ايش؟ مكدو ايش مكدو؟ ايش اسمه ده حق ماكدونالدز هناك ماكدونالدز هذه اللي هناك ازهلا اور اسا هم لوگ پہنچ گئے اپنے ماكدونالدز میں آج کی جو ویڈیو نا بڑی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے انشاءاللہ لا ابو منو ماكدونالدز بریانی ماكدونالدز مغلق آرڈر کے لیے تو یہ بیسٹ ہوتا ہے لیکن اس مرتبہ یہ چیز ان کی نہیں چل رہی اس لیے ہمیں جا کے وہاں پہ آرڈر دینا پڑے گا بھی کوئی چیز ہے وہ لیں کین آئی ہیو نگیٹس ہاؤ مینی پیسز یو ہیو واحد گرینڈ چکن ڈیلکس آرڈر کر لیا ہم یار یہ کوئی ان کا برگر ہے جو ہم نے لیا ہے جو اس سے پہلے کبھی میں نے نہیں دیکھا میں کہا جی ادھر بیٹھ کے انتظار کرو تو ساتھ صاحب کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں ابھی لا لا انتظار فی المطعم کرائی یہاں پہ نہیں بنائی سے ہمیشہ جو ہے نا کچرا آپ کو کچرے کے اندر ڈالنا چاہیے سر پوکیمون کا لگتا ہے زمانہ واپس آ گیا کڈس بھی لیں گے تو آپ کو پوکیمون کا کھونا بھی ملے گا میکڈونلڈ سے ہم نے سامان سارا اپنا لے لیا خیر ابھی آپ کو ہم الجدید کے کچن میں ملتے ہیں ویلکم ٹو الجدید کچن نگٹس کی کڑھائی بنانے کے لیے ہمیں دو تین سٹیپ سے گزرنا پڑتا ہے نگٹس جو ہے نا اس میں انہوں نے دیے پوکیمون کے ڈبے کے اندر لیکن آ کے ادھر پتا لگا یار چھ نگٹس تو بہت کم ہوں گے لیکن ڈونٹ وری انٹرسٹنگ بنا ہی لیں گے ہم ویڈیو کو ایکسٹریملی انٹرسٹنگ شیراز بھائی یہ جو نگٹس ہیں ان کو کاٹنا ہے کڑھائی کے لیے نگٹس ہمارے تیار ہو گئے اور اب شیراز بھائی اسپائسی بنانی ہے ٹھیک ہے سر شیراز یہ کیا ہے یہ ہماری اسپیشل گریوی اب اس کے اندر جائے گی ہماری خودار مشکل کچھ ایکسٹریملی انوکھا ہی بن گیا نگٹس پلس کریم پلس سبزی پلس کڑھائی ویلکم ٹو دی آفس ساتھ صاحب کا چہرہ بول رہا ہوں یہ ہمارا نیا سیٹ اپ ہے کیف الالتکنولوجی دیتا ہلو کبیر صاحب اکبر رہی یہاں پہ جو چیزیں پڑی ہوئی ہیں تھوڑا ٹائم لگے گا ہم الماری شلماری لینے کے لیے اس وجہ سے جو ہے نا اسی طرح نظر آ رہی ہیں خیر لیٹس گیٹ بیک ٹو دا مکتب ویڈیو سب سے پہلے ہم لوگ اس کی ان باکسنگ کر لیں اس میں جو ہے نا ساتھ صاحب کا فیوریٹ آئٹم میک اریبیا چکن یہ ہے تحب هذه اكثر من كله صح؟ اي والله یہ سب سے اچھا لگتا ہے اس کو بعد میں کریں گے آپ کو دکھائیں گے اور یہ ہے میرا فیورٹ گرینڈ چکن ڈیلکس اس کو بھی ہم لوگ بعد میں کریں گے کیونکہ جو مین آئٹم جس کی وجہ سے ویڈیو بن رہی ہے وہ پہلے کریں گے چپس جو ان کے کافی فیمس ہیں کیچپ سب کیچپ اور یہ ہم نے ایکسٹرا لیا یہ بھی کافی اچھا ہوتا ہے یہ گوشت ہے البتہ تھک گئے نا اور جو مین آئٹم ہے یہ ہے اپنی کرائی نگٹس کے ساتھ وتھ خودار مشکل یا ممنو فی خودار مشکل برضو مجھے ابھی تک کچھ سمجھ نہیں ہے تیری خیر ٹیسٹ کریں گے تو ان کو پتہ لگے گا کیا ہم نے بنایا لیکن سب سے پہلے ہم لوگ دو ہیکس بتائیں گے میکڈونلڈز کی طرف سے ہم لوگ یہ لیتے ہیں جب آپ گاڑی میں ہو نا یہ ایزی رہتا ہے اور آپ کے پاس اتنا بڑا جب برگر ہو ساتھ میں تو جگہ کم ہوتی ہے تو اس جگہ کو یوٹیلائز کرنے کے لیے بڑا زبردست ہیک ہے آپ نے لینا ہے یہ اسٹرا اس کے بیچ میں ایک وہ ہوتا ہے وٹ یو کال جگہ ہوتی ہے اپنا اپنا اسٹرا لگانا ہے اور یہ اس کے اندر لگا دینا ہے یہ اور پھر آپ نے یہاں سے چپس لینا ہے اور چپس کو یہاں پہ رکھ لینا
يا شيخ كيف؟ والله صح ولا لا؟ في السيارة ما عاد ابغى الماك بس تقول عليه الكيتشن ये देखें आप आराम से जो है ना इसको ले जा सकते हैं खा सकते हैं बर्गर यहां से खाएं इधर से ये खाएं आ देखिए केचप भी डाल दिया सर और उसके बाद अगर आपने पेप्सी पीनी है दैट्स इट इजी है गाड़ी में बैठते हुए ना फिर से रख दो ये था पहला हैक दूसरा हैक मैकडॉनल्ड्स वाले अक्सर जो है ना बर्गर्स ऐसे देते रहते हैं और आपको इसी तरह खाना पड़ता है हाथ में लेके ना पूरा हिस्सा करके फिर आपको बाइट बनाना पड़ता है और यहाँ से सारा कचरा नीचे जाता है तो दूसरा हैक ये है कि आपके चिप्स वाले जो है चिप्स खत्म करके या दूसरी साइड पर डाल के इसमें डाल दें अपना बर्गर और इससे करके आप अपना बर्गर खाएं عشان ما ينطق ولا يعني يا اخي فكره تفضل انت مش قد كثير فين حقي انا فين كيف ما كروبي بس اكل والله لا هذا كيف كيف دقيقه دقيقه خلاص يعني هيك ختم کریں ساتھ سب کہہ رہے ہیں يا خلاص جہان تو ابھی ہم لوگ لیں گے اپنی کڑائی یہ جی ایسی ہوتی ہے کڑائی بسم اللہ مرچی اور مشکل نگٹس سارا کچھ اتنی نہیں رائے کیا گمن نو هذه حقنا فكرة يا ماري يا همارة هيك الحين وين راح الموت هنا يعني. ايه شوف هذه ناجتس شوف دقيقة هذه ناجتس بس مال بهارات باكستانية والمال ومال خضار مشكل فيها مشكل برضه هذا خبز طيب انا اكل كله وبدري يا فهمت الحين انا يا اخي مشكلة فضل ما يعلمني بشيء ترى والله ما اعرف عن شيء لين اجي حسب هذا مقلقل وناخذ يعني هذا البرجر لا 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 هذا شيء خاص يا ابو يعني انت حطيت النقت هنا ايه نقت ما خضار مشكل ما بحارات باكستانيه هذا شيء خاص ما احس في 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 الدنيا صرف هاي ہمارے ہاں ہی ملتی ہے یہ کہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ملے گی بسم اللہ مرچی بھی ہم نے ڈالی تھی اس کے اندر کف بسم اللہ نوالا بن گیا ہمارا طعم طعم لذيذ تيستي يا كاي نجتس ولي فلفل تقول لي احب فلفل يا ولد هذا ايش لا فلفل زياده يعني القرآن فل يا ما يا لال مرتي زياده دال دي ابن باي من شراس صاحب شراس يا ويلك يا شراس خروج نهائي نهائي لكن سيرسي مزه كيا نجتس کا ٹیسٹ جو ہے نا بڑا انا شكل کا شكل سا اچھا ہوئے ہوئے یار یہ کھانے کے بعد جو ہے نا بھول جاتا ہے آدمی ہر چیز اے شوف یا ولد مام صاحب نجتس کا ٹیسٹ ملٹی پلائی 100 ہو گیا کائی کے ساتھ ڈال کے بس گل مارک بس خلاص ما لا ما خذ الماك واحد نوع بس لا لا خلاص يا ولد यार ये कुछ साल साहब कह रहे हैं इससे जैसा टेस्ट कोई नहीं है फिलहाल मुर्गी के बाद इससे पता करते हैं इसका टेस्ट इनको अच्छा लगता है कि नहीं लगता रख ले हम लोग कर लेते हैं अपनी मुर्गी को साइड पे ताकि अभी हम लोग मैं अरेबिया का करें खाली ना कुल बाद खाली खाली से हाथ जाहेज हाँ मैं करेबिया के अंदर जिस सब्जी और उसके बाद ये पैटीज डाली हुई है मेरे ख्याल से चिकन की हाय दिजा सर ये रहे जी केचप साथ सर देखें जो जितना भी माल है ना वो नीचे पड़ा हुआ है इसके अंदर ताकि आप बाद में इसको एंजॉय कर सकें बिल्कुल हेल हेल बस انا احب هذا برجر अब आ गई है बारी जी मेरे फेवरेट की चिकन डिलक्स ग्रैंड चिकन डिलक्स बर्गर इसको कर लेते हैं आधा जी छोरे आखिर में हम अपनी राय देंगे हमें क्या कढ़ाई वाले नगेट्स अच्छे लगे या ये वाले बर्गर्स अच्छे लगे कह रहे हैं कि और छोटा करो इसे अरे इसके अंदर कोई सॉस डालते हैं येलो कलर की उसका टेस्ट दोबारा कर देती है काश मर्ची होती कहते हैं वो मैं कह रहे भी जो होता है ना वो थोड़ा सा खफीफ होता है यानी हल्का होता है ये थोड़ा मोटा लग रहा है यानी पेट को फुला देता है ये जी इनका नया कोई आइटम गोश्त का शुफ के तलक तबकात तलक तबकात तबका बोला ला ला लाज क्या मतलब ला लाज या फिर बर्गर जर्रब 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 या वो मैं रुप ये आते किधर चौथा हिस्सा कह रहे मुझे काट के काटने के बाद अंदर से ये इतना जबरदस्त किस्म की चीज निकलती है और ऐसा जबरदस्त किस्म का नजर आता है हमेशा जो है उल्टे हाथ से नहीं देते जब अरबियों को उल्टे हाथ से देते हैं तो वो बेइज्जत करते हैं इससे सीधे हाथ से देना चाहिए इधर एक्सपेरिमेंट कर लेते हैं उल्टे हाथ से कोई चीज नहीं देनी वैसे देना भी नहीं चाहिए सीधे हाथ को हमेशा प्रेफर करना चाहिए हेलो یا خلاف ہے کہتے ہیں سمبوسے جیسا ٹیسٹ ہے اس کا مرو طعم مجھے طعم سمبو بلے اٹس اوکے جو نیا ان کا آئٹم ہے اٹس اوکے والا طعم مبرک من هذه كله ايش افضل واحد
قصب النقحة. والله قلت كم قلقل مقلقل. والله جو الماك باقي بي كراي دي بيستا تيست كده عسى. يا أخي ما أدري ليه طعمه. يا أخي حق عشان المقلقل وبحرات وكله. طعمه أحلى. ماري كراي بنانے کا جو طریقہ مسالے وہ جب آپ کسی بھی چیز کے ساتھ لگا دیتے ہیں نا اس کا ٹیسٹ ملٹی بائی 3 ہو جاتا ہے دو بار آنے تین بار پتہ نہیں ورڈ ہے کہ نہیں ہے بیٹھے بیٹھے ایک اور چیز دماغ میں آئی ہے آپ نے اپنا یہ برگر لینا ان کے اوپر اس طرح پھیرنا ہے اوئے مرچی یہ ایش رائے کا وومن ہو کوئیس آتا کہہ رہے آتا ہے کھاؤ تو پتہ چلے گا بسم اللہ یہ بائٹ میں نہیں ہے جی هار فلفل ذبحنا الجراز اوه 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 مرچی مرچی کے اوپر مرچی الحمد للہ خیر تھینک یو فار واچنگ یہ تھی آج کی ویڈیو سی یو ان فلفل سی یو ان ان نیکسٹ نیکسٹ ٹائم والا بلاگ بلاگ سی یو ان نیکسٹ بلاگ سی یو ان نیکسٹ بلاگ بائے بائے